बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग बखैर व आफियत होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे मेरी ये दरखास्त होगी कि चैनल को लाजमी सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोस आप तक पहुंचती रहें और इसी तरह आपका और मेरा ये साथ इस चैनल के जरिए बरकरार रह सके। नाज़रीन कराम, लाहौर के दिल अनारकली में होने वाला धमाका और इस धमाके के बाद इसकी तहकीकात और इसकी जिम्मेदारी बलोचों की दुश्मन जमात, जो असल में हमारे बलोच भाई जो पाकिस्तान से मोहब्बत करते हैं, उनकी दुश्मन दहशतगर्द जमातें हैं BLA और इस तरह के तमाम तर छोटे छोटे गिरोह जो हैं, इन्होंने एक यूनियन बनाई है, उसने जिम्मेदारी तो कबूल कर ली। लेकिन इस वक्त एक इस तरह की गुमनाम कार्रवाई हुई है जिस हवाले से मैंने कल रात गए जो वीडियो रिकॉर्ड करवाई और उसमें मैंने बड़े वसूख से यह बात कही कि आप मेरे अल्फाज लिख कर रख लें कि इस तरह का इन्हें दबड़दूस किया जाएगा कि BLA की चूल्हे हिल जाएंगी और आज BLA को यतीम कर दिया गया है। मुल्क भर के अंदर सिक्योरिटी के इंतहाई गैर मामूली जो इस वक्त इंतजामात हैं वो भी किए जा रहे हैं और इस हवाले से बड़ी मेरे पास इंटरनल एक दो खबरें हैं जो आपके सामने रखनी है। आखिर होने क्या जा रहा है, क्या खेल मंतकी अंजाम तक पहुंचने वाला है, इस हवाले से भी डिटेल्स आपके सामने रखी जाएंगी। आप जरा जो मैंने रात गए वीडियो रिकॉर्ड करवाई जो अब से चंद घंटे पहले हमने रिलीज की, आप उसके अंदर मैंने क्या कहा था जरा पहले वो सुने। और इनके पूरे नेटवर्क को इस तरह से कुचला जाएगा, मार्क माय वर्ड्स, मेरे लफ्ज लिख के आप रख लें, इस वीडियो को आप रेफरेंस के तौर पे रख लें। इंशाल्लाह ये मैं आपको बड़े वसूख से बात बता रहा हूं कि बहुत जल्द आपको बलूचिस्तान में कोई ऐसी पहाड़ों पर कार्रवाई मिलेगी कि इनकी चूल्हे हिला दी जाएंगी। ये जो दहशतगर्दी की कार्रवाई जी तो नाज़रीन इकराम, आपने ये क्लिप भी सुन लिया। अब जरा मैं आपके सामने रखता हूं इंतहाई दिलचस्प तफसीलात। ये वो तफसीलात हैं जो बलोच भाइयों की जो दुश्मन तंजीम है, पाकिस्तान की दुश्मन तंजीम के जब कारिंदे और दहशतगर्द और उनके हैंडलर्स जो हॉस्टाइल इंटेलिजेंस एजेंसियां हैं, पाकिस्तान के दुश्मन मुल्क की जो एजेंसीज जिन्हें हैंडल करती हैं, जिनकी डोरें जिनके हाथ में है, जब वो सुनेंगे तो इस वक्त वो भी सर पकड़ के बैठे हैं। आपको ये मालूम है कि जब से साल 2022 शुरू हुआ है कुछ कार्रवाइयां हो रही हैं, कुछ सरहद के इस पार एलानिया और कुछ सरहद के उस पार अफगानिस्तान में नामालूम और गुमनाम कार्रवाइयां, गुमनाम लोगों की तरफ से गुमनाम ऑपरेशंस किए जा रहे हैं और अफगानिस्तान के अंदर छुपे दंदनाते फिरते दहशतगर्द पहाड़ों के अंदर, गारों के अंदर अपनी अपनी बिलों में छुपे हुए जो हैं, उन्हें ना सिर्फ वहां पर एलिमिनेट किया जा रहा है बल्कि पाकिस्तान के अंदर भी। इस्लामाबाद के अंदर दहशतगर्दी का वाकया हुआ तो शेख रशीद साहब ने कहा कि पुलिस वाले को मारा गया, ये दहशतगर्द हैं, इसकी जिम्मेदारी TTP कबूल कर रही है। इस्लामाबाद के अंदर अभी मजीद दहशतगर्दी के वाकयात का खतरा है। ये अभी बात उन्होंने की ही कि अगले दिन लाहौर के अंदर धमाका हो गया, कराची में दाइश का एक दहशतगर्द पकड़ा, यानी कि इस्लामाबाद में TTP, लाहौर के अंदर BLA और कराची के अंदर दाइश, ये सब इस वक्त यूनाइट होकर पाकिस्तान के मुख्तलिफ बड़े शहर और बड़े हब्स जो हैं उनमें हमला करना चाह रहे थे। अब जो लाहौर का हमला है उसमें 3 लोगों का पता चल गया कि 2 सहूलतकार थे, एक दहशतगर्द था। दोनों के दोनों सहूलतकार भी वहां पर मौके पर आए और देखते रहे कि वो वहां पर अपना जो रिमोट कंट्रोल डिवाइस है धमाके वाली वो वहां पर रख रहा है। वो पकड़े गए हैं जी दोनों, और अब इंशाल्लाह ये तीसरा दहशतगर्द भी पकड़ा जाएगा और उनसे तहकीकात हो रही है, इनका पूरा नेटवर्क उड़ाया जाएगा। लेकिन इस सब के अंदर एक धचका तो देना बड़ा जरूरी था, इन्हें बताना जरूरी था कि तुम हमारी रेंज में हो, हमारी रेंज में और गुमनाम लोगों की रेंज में हो और बेमौत मारे जाओगे तुम्हारे टॉप के लीडर्स। इससे पहले खालिद बल्ती मारा जो खरासानी TTP का, वो TTP के ग्रुप्स को यूनाइट कर रहा था, वो वाहिद आदमी था जो चेन था, वो वाहिद आदमी था जो पूरे TTP के सारे ग्रोह जो आपस में फड्डा था, जिनका जो आपस में लड़ते थे मरते थे, उनमें सब में काबिल कबूल था, उसे एलिमिनेट किया गया। और इस वक्त BLA का कमांडर रज़ाक मंदली उर्फ इंजीनियर अफगानिस्तान में मारा गया है। इसका नाम उर्फियत में BLA के सर्कल्स के अंदर इंजीनियर के नाम से मशहूर था। ये क्यों था ये भी मैं आपको बताता हूं। पहले मैं आपके सामने कुछ डिटेल्स रख देता हूं। बलोच लिबरेशन आर्मी BLA का दहशतगर्द कमांडर रज़ाक मुंदली उर्फ इंजीनियर अफगानिस्तान में मारा गया। हलाक कमांडर असला बारूद अफगानिस्तान से पाकिस्तान मुंतकिल करता था। ही वॉज द पर्सन इन चार्ज ऑफ BLA एंड ऑल बलोच एनिमी टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस, जो बलोचों की दुश्मन हमारे भाइयों के और उनके नाम पर ये दुश्मन के आलाकार हैं,
ان کے لیے اسلحہ افغانستان سے پاکستان، یہ لاجسٹکس کا ہیڈ تھا۔ تفصیلات کے مطابق بلوچ لبریشن آرمی کا دہشت گرد کمانڈر رزاق مدلی اور انجینئر مارا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ دہشت گرد کمانڈر کو افغانستان میں مالی تنازع پر مارا گیا ہے۔ اپیرنٹلی یہ خبر سامنے آئی ہے، اب خبر کو آپ سنیں اور سر دھنیں۔ سیکیورٹی ذرائع کا کہنا تھا کہ دہشت گرد نوشکئی احمد وال کا رہائشی اور کافی عرصے سے افغانستان میں مقیم تھا اور کلدم پارٹی کے لیے فنڈز بھی جمع کرتا تھا، یعنی کہ یہ فنڈ ریزنگ بھی کرتا تھا، پھر اس سے اسلحہ بھی خریدتا تھا اور ایک پورا نیٹ ورک چلاتا تھا، اس اسلحے کو پاکستان سمگل بھی کرتا تھا۔ ذرائع کے مطابق مارے جانے والا کمانڈر اسلحہ بارود پاکستان منتقل کرتا تھا، بارود اور اسلحہ نوشکئی کے رستے منتقل کیا جاتا تھا۔ ذرائع نے یہ بھی کنفرم کر دیا ہے، انٹیلیجنس ذرائع سے جب ہماری بات ہوئی، کہ ہلاک دہشت گرد نے 2011 میں کوئٹہ میں خودکش حملے کی ذمہ داری قبول کی، جبکہ مختلف دہشت گردی کی وارداتوں میں بھی یہ شخص ملوث تھا۔ یاد رہے رواں مائی پاکستان میں خودکش دھماکوں کا ماسٹر مائنڈ جو تھا وہ بھی افغانستان میں مارا گیا تھا۔ افغان صوبے میں کلدم تنظیموں کے آپسی جھگڑے میں گاڑی کو ٹارگٹ کیا گیا، جس میں نور گل نائب امیر حاجی رشید عرف ماما ہلاک اور کمانڈر وحید گل جو ہے وہ زخمی ہوئے تھے۔ ذرائع کے مطابق نور گل پاکستان میں ہائی پروفائل دہشت گردی کے واقعات میں ملوث رہا، جبکہ دہشت گرد اسلام آباد ہائی کورٹ خودکش حملے اور شاہ نورانی مزار پر خودکش حملے کا ماسٹر مائنڈ بھی تھا۔ یعنی آپ دیکھیں کہ چن چن کر یہ جس جگہ کو اپنا سیف ہیون سمجھ رہے تھے، جہاں پر انہیں لگتا تھا کہ ہم دندناتے پھریں گے، ان پر زمین تنگ کی گئی ہے۔ ان کے لیے آگے کنواں پیچھے کھائی، آگے آؤ گے تو پاک فوج تمہارے اوپر قہر بن کر برسنے کے لیے تیار ہے، پیچھے بھاگو گے تو گمنام طریقے سے آپسی موت مارے جاؤ گے، ایسی کاروائی ہوگی۔ جس طرح ان کے نور ولی محسود کو کھانے میں اس کے زہر ملا دیا گیا، کسی کی دعوت میں گیا افغانستان کے کنڑ صوبے میں، اس سے پہلے مولوی فقیر محمد کے حجرے پہ افغانستان کے اندر سے ہی ڈرون حملہ ہو گیا، اور اس کے علاوہ خالد بلتی مارا گیا، اس کی تو بوری ملی اور پتہ ہی نہیں چلا ابھی تک ہوا کیا ہے، کن گمنام لوگوں نے کارروائی کی ہے۔ لیکن یہ بی ایل اے کی چولیں ہلا کر رکھ دی گئی ہیں، اور اس حوالے سے ہمیں اطلاعات تو موصول ہو رہی تھیں کہ کچھ ایسا ہونے والا ہے، لیکن یہ اس دہشت گرد ٹیررسٹ آرگنائزیشنز اور ایک ٹیررسٹ جو ہے اسے ایلیمینیٹ کیا گیا ہے، جو پاکستان کے امن کو نقصان پہنچا سکتا تھا۔ لیکن جب اس طرح کی کارروائیاں ہوتی ہیں تو ریاکشن بھی ہوتا ہے، اور ظاہری بات ہے پاکستان اس وقت مکمل طور پر تیار ہے۔ وزارت داخلہ نے ملک بھر میں غیر معمولی سیکیورٹی انتظامات کرنے کی ہدایت کر دی ہے، ایکسٹرا آرڈینری میئرز فار سیکیورٹی اکراس دی کنٹری۔ وزیر داخلہ شیخ رشید کی ہدایت پر وزارت داخلہ نے 4 صوبوں کو مراسلہ جاری کیا ہے، جس میں کہا گیا ہے کہ لاہور انارکلی بازار دہشت گردی کے بعد ریاست مخالف عناصر کی سرگرمیوں کا خطرہ ہے۔ وزارت داخلہ کا جو مراسلہ ہے اس میں صوبائی حکومتوں کو غیر معمولی اقدامات کرتے ہوئے الرٹ رہنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ 4 صوبوں کے جو پولیس آئی جیز ہیں ابھی انہیں یہ انشور کرنا ہوگا، انٹیلیجنس شیئرنگ تو لگاتار ہو رہی ہے، انٹیلیجنس ادارے ابھی بھی آپریشنز کر رہے ہیں، اور بیشتر ایسے آپریشنز ہیں ناظرین کرام جن کی ڈیٹیلز نہیں دی جا سکتی۔ اور کل ہی آپ کو پتا ہے کہ آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ نے کور ہیڈ کوارٹر پشاور کا دورہ کیا، جہاں پر افغانستان کی پوری سرحد، باڑ کا تنازع، افغانستان سے دہشت گردوں کی آمد و رفت، ہر چیز پر کس نے بریفنگ دی؟ کور کمانڈر پشاور، پاکستان کے سابق ڈی جی آئی ایس آئی اور پاکستان کے دشمنوں کا نائٹ میئر، ان کے لیے ڈراؤنا خواب سمجھے جانے والے لیفٹیننٹ جنرل فیض حمید نے۔ اور اس دورے کے حوالے سے بھی وہاں پر آرمی چیف کا جانا، اگلے مورچوں پر ہر چیز کو خود سے دیکھنا، اور وہاں پر یہ اعلان کرنا کہ ہر حد تک جائیں گے سرزمین پاکستان کے اندر قیام امن کے لیے، اور جو ہم نے امن قائم کیا ہے اسے برقرار رکھنا اس سے بھی مشکل ہے، اس کے لیے بھی قربانیوں سے دریغ نہیں کریں گے، اور جتنی قربانیاں ہیں وہ رائے گاں اس طرح سے ہم نہیں جانے دیں گے۔ اب میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ اس سارے کے سارے معاملے میں ناظرین کرام، اس سچویشن میں یہ جو دہشت گرد ہیں جو لاہور دھماکے کے ہیں، بہت جلد آپ کو اس حوالے سے میں آپ کو، جیسے میں نے پہلے آپ کے سامنے ایک پورے کا پورا نیٹ ورک رکھا اور آپ کو یہ بتایا کہ ایک کارروائی ہونے والی ہے، تو اب کچھ اس طرح کی باتیں بھی آپ کو بتا دیں، اور یہ بھی انشاءاللہ بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ ایک تو 2 سہولت کار پکڑے گئے ہیں، ان سے نامعلوم مقام پر نامعلوم طریقے سے تفتیش ہو رہی ہے، بڑا کچھ اگلیں گے، جتنے پکے بھی ہوئے سب اگلیں گے اور سب نکلوایا جائے گا، ان کے اندر سے کھینچ کے باہر انفارمیشن نکالی جائے گی۔ ان کا انشاءاللہ جو دہشت گرد ہے، جو تیسرا شخص تھا جو وہاں پر گیا تھا انارکلی میں، وہ بھی پکڑا جائے گا بہت جلد، اور آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں جس طرح سے اس سے پہلے لاہور کے اندر ایک دھماکہ ہوا جس میں ایک شہری تھا جو کراچی سے آتا جاتا تھا، حافظ سعید کی رہائش گاہ پر ایف اے ٹی ایف سے پہلے حملہ کروایا گیا، اسی طرح کی ایک پریس کانفرنس بھی آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، اور یہ بہت زیادہ چانسز ہیں اس وقت جس میں ہمسایہ ملک کے حوالے سے پاکستان کے منسٹر فار انفارمیشن ہوں گے یا شاید نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر، فارن منسٹر، ان میں سے کوئی بھی اس سارے کے سارے معاملے
کے اوپر بریف کر سکتا ہے کہ اس کے پیچھے اصل کون پیچھے ہینڈلر ہیں. بہت کچھ ہاتھ لگ چکا ہے اور ابھی بہت کچھ ہاتھ لگنا باقی ہے. کامنٹ سیکشن میں رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیں, بیل آئیکن کو پریس کر دیں. اپنا بہت خیال رکھیں, اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی, اور اس ملک پاکستان کا بھی. اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو تا قیامت رکھے. اللہ نگہبان. پاکستان زندہ باد.